قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 88 کو گرامیٹیکلی انالائز کریں گے. آیت آپ سکرین پہ لکھی ہوئی دیکھ رہے ہیں جو کہ ایک مختصر آیت ہے اور اسی آیت کی تلاوت ابھی آپ نے سنی ہے. تو چلتے ہیں جی اس آیت میں استعمال ہونے والے پہلے جملے کی طرف. پہلا جملہ آپ کو نظر آ رہا ہے وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ. یہ ایک جملہ ہے لیکن اس ایک جملے میں ایک جملہ اور ہے. قُلُوبُنَا غُلْفٌ یہ ایک جملہ ہے جو کہ قَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ کا ایک پارٹ ہے. تو سینٹنس ود ان سینٹنس چل رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. واؤ آپ کا استنافی ہے کیونکہ یہاں سے ایک الگ بات شروع ہو رہی ہے. قالو فیل اور فائل ہے. فائل ساتھ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ صیغہ نمبر 3 ہے اور صیغہ نمبر 1 اور 4 کے علاوہ اگر کوئی صیغہ آئے چاہے ماضی کی گردان کا ہو چاہے مضارع کی گردان کا تو فائل کو ہم ساتھ ہی بولتے ہیں. قالو فیل اور فائل ہو گیا. اب مفعول چاہیے یعنی قالو کا ترجمہ انہوں نے کہا. کیا کہا؟ جو کہا جائے گا وہ مقول القول کہلاتا ہے اور اسے ہی مفعول کہا جاتا ہے. وہ ایک جملہ ہے اور وہ جملہ کیا ہے؟ قلوبنا غلفن. قلوبنا غلفن جو ہے ایک جملہ اسمیہ ہے جس کا پہلا جز مبتدا ہے قلوبنا جو کہ ایک مرکب اضافی کنسٹرکشن ہے اور جب بھی مرکب اضافی مبتدا بنے گا تو مضاف کے اعراب سے آپ نے چیک کرنا ہے. ذہن میں رکھیے گا. بعض اوقات اسٹوڈنٹس جو ہیں کنفیوز ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی جیسے ایک ایگزامپل ہوتی ہے کہ ابن زیدن تو وہ کہتے ہیں جی مبتدا تو مرفوع ہوتا ہے اور یہاں پر زید جو ہے وہ مجرور ہے. تو مرکب اضافی میں اصل مضاف ہوتا ہے بالکل اسی طرح جس طرح مرکب توصیفی میں اصل موصوف ہوتا ہے بالکل اسی طرح جس طرح مرکب اشاری میں اصل مشار الیہ ہوتا ہے. کلیئر ہو گیا. وہاں سے آپ کو اعراب کا فائنل کرنا ہے یہ ذہن میں رکھیے گا. تو قلوبنا مضاف مضاف الیہ مبتدا اور خبر آ رہی ہے اس کی غلفن. اس لفظ کے بارے میں میں آپ کو ذرا تفصیل سے بتاؤں گا. تو لفظی ترجمہ کر دوں کہ قلوبنا غلفن ہمارے دل غلف ہیں یعنی یہ لفظی ترجمہ بن جائے گا. اب ذرا آ جائیں کہ غلف جو ہے اس کے کیا معنی ہیں. امام راغب اصفہانی رحمہ اللہ ان کی جو ڈکشنری ہے جس کا نام مفردات القرآن ہے اس میں انہوں نے غین لام اور فا مادے کے تحت اس لفظ کو ذکر کیا ہے اور انہی کی جو عبارت ہے وہ میں پڑھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. وہ فرماتے ہیں کہ آیت کریمہ قلوبنا غلفن کی تفسیر میں بعض نے کہا ہے کہ یہ یعنی غلفن لفظ جو ہے یہ اغلفو کی جمع ہے. اغلفو اغلفو ایک غیر منصف اسم ہے اور افلو کے وزن پر ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اغلفو اس چیز کو کہتے ہیں جو غلاف میں بند ہو. جو چیز غلاف میں بند ہو اس کو اغلفو کہتے ہیں. چنانچہ سیفن اغلفو کے معنی ہے تلوار جو غلاف یعنی نیام میں بند ہو. اور اسی طرح غیر مختون لڑکے کو غلام اغلفو کہا جاتا ہے. کلیئر ہو گیا. تو اس سے آپ کو مزید بات جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی. اور اس کے حوالے سے حافظ احمد یار خان صاحب نے جو غلف کے بارے میں ذکر کیا ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ غلف کا مادہ غین لام فا ہے اور وزن اس کا فولن کا ہے. ثلاثی مجرد میں یہ غلفہ یغلفو باب ضربہ سے آتا ہے تو کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے. کسی چیز پر غلاف چڑھانا کسی چیز کو غلاف میں ڈالنا. اور اگر یہ باب سمیہ سے استعمال ہو یعنی غلفہ یغلفو غلفن تو اس کے معنی ہوتے ہیں غیر مختون ہونا. تو عربی میں غلام اغلفو اس لڑکے کو کہتے ہیں جس کا ابھی ختنہ نہ ہوا ہو. کلیئر ہو گیا. تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا. لفظ غلفن کے بارے میں مزید پھر لکھا گیا ہے کہ یہ یا تو اغلفو یعنی ستر پوش کی جمع ہے جیسے احمرو کی جمع حمرون آتی ہے نا
اخزرو کی خزرن اور اسودو کی سودن. اس صورت میں اس کے معنی ہے جو پردے یا خلاف میں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل دوسروں کی تعلیمات سے محفوظ ہیں یا ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا. پھر ہم اس کا یعنی مفہوم یہ لیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ غلفن جو ہے یہ لفظ غلاف کی جمع ہے. ایک رائے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی کہ غلفن جو ہے یہ اغلفو کی جمع ہے, جس طرح آپ احمرو اسودو اخضرو کی جمع جو ہے وہ فولن کے وزن پہ لاتے ہیں, تو اسی طرح وہ غلفن بن گیا. اور دوسری رائے یہ ہے کہ یہ غلاف کی جمع ہے, غلاف کی جمع مکسر ہے غلفن. اصل میں یہ غلفن تھی مگر عین کلمہ کو سکون کے ساتھ بھی بولا جاتا ہے, جیسے رسلن کو رسلن اور کتبن کو کتبن بھی کہتے ہیں. اس صورت میں ترجمہ بنتا ہے ہمارے دل غلاف ہیں. ہمارے دل تو غلاف ہیں یعنی جو اپنے اندر والی چیز کو محفوظ کیے ہوئے ہیں, یعنی ان میں علم بھرا ہے, ہم کسی کی تعلیم کے محتاج نہیں ہیں. اور غلاف ہم جانتے ہیں کہ اس شے کو کہتے ہیں جو کسی چیز کی حفاظت کرتی ہے. تو یہ بڑا اہم لفظ تھا, تو اس حوالے سے میں نے ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھ دی ہے. تو قالو فعل ہو گیا اور فائل ہو گیا, اور قلوبنا غلفن جو ہے جملہ اسمیہ یہ مقول القول مفعولن بھی لہٰذا محلن منصوب کہلائے گا. تو قالو فعل اپنے فائل اور مفعولن بھی سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا, کیونکہ ہم نے واو کو استنافیہ کہا ہے. اور غین لام فا مادہ آپ کو سکرین پہ لکھا ہوا بھی نظر آ رہا ہے, میں نے مزید چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. اس کے بعد اگلا جملہ بن رہا ہے کہ بل لعنہم اللہ بکفرہم. اس جملے میں دو حروف ہیں اور ایک فعل ہے, باقی اسماء ہیں. بل ایک حرف ہے اور بنیادی طور پر اسے حرف اضراب کہتے ہیں. حرف اضراب, اضراب کے لفظی معنی ہے مڑ کر پرے چلے جانا. مڑ کر پرے چلے جانا, کسی چیز سے الگ ہو جانا یا چھوڑ دینا. یعنی بل عموماً وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں اس سے پہلے بیان کردہ بات کا انکار یا ابطال یعنی باطل ثابت کرنا مطلوب ہوتا ہے. حافظ احمد یار خان صاحب کا جو بل کے بارے میں کہنا ہے وہ میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. تو بات کیا ہے کہ بل عموماً وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں اس سے پہلے بیان کردہ بات کا انکار و ابطال, ٹھیک, ابطال کے معنی ہوتے ہیں باطل ثابت کرنا, یہ مطلوب ہوتا ہے. اور بل کے بعد بیان کردہ بات جو ہے اس کا اثبات, انکار کا اپوزٹ اثبات, اور تصحیح یعنی ٹھیک ثابت کرنا مقصود ہوتا ہے. اس حرف کا عام اردو فارسی ترجمہ بلکہ سے ہی کیا جاتا ہے, تاہم اس کے استعمال کے مندرجہ بالا قاعدے کی وجہ سے یہ دراصل حرف نفی لیسا اور لیکن کا مفہوم دیتا ہے. یعنی لیسا کے بعد, لیسا سے ہم شروع کریں گے بعد, یعنی لیسا ناک سے شروع کریں گے اور لیکن بھی استعمال کریں گے. جیسے میں ایگزامپل دیتا ہوں, اس لیے اس کا درست اردو ترجمہ نہیں بلکہ, نہیں بلکہ, لیسا لیکن, نہیں بلکہ, یوں نہیں بلکہ, اور سو یہ بات نہیں ہے بلکہ بنتا ہے. کلیئر ہو گیا؟ اس لیے بعض دفعہ مزید تاکید کے لیے اس سے پہلے کلا ہرگز نہیں, یعنی کلا کے معنی ہرگز نہیں, یہ لگتا ہے. بعض دفعہ بل جو ہے یہ سابقہ مضمون کے ابطال کی بجائے, یعنی اس کو باطل کرنے کی بجائے, اس سے انتقال یعنی دوسرے موضوع کی طرف آنا اس بات کا مفہوم رکھتا ہے. پھر سمجھ لیجئے بل کا ایک استعمال کیا ہے. بل کا استعمال یہ ہے ایک کہ بل سے پہلے جو بات ہو رہی ہے نا اس کا انکار کیا جائے, اور بل کے بعد جو بات ہو رہی ہے نا اس کا اس بات کیا جائے. یعنی یہ بل سے پہلے والی بات یہ ٹھیک نہیں بلکہ یہ والی بات ٹھیک ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور دوسرا مفہوم اس کا یہ ہے کہ پہلے والی بات, بل سے پہلے جو بات ہے یا پہلا مضمون ہے, اس کا ابطال یعنی اس کو باطل نہیں کیا جاتا بلکہ اس سے انتقال یعنی دوسرے موضوع کی طرف چلا جایا جاتا ہے. اور اس صورت میں اس کا اردو ترجمہ صرف مگر سے کرنا, مگر سے کرنا مناسب ہوتا ہے. کلیئر ہو گیا؟ اور پھر بل کے استعمال کے حوالے سے مزید ڈیٹیلز جو ہیں وہ آپ کو
امام راغب اصفہانی رحمہ اللہ کی جو ڈکشنری ہے مفردات القرآن اس میں مل جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. کلیئر ہو گیا. اب ہم چلتے ہیں بل کے بعد جو فعل استعمال ہوا ہے وہ ہے لعنہ. نیچے آپ دیکھ رہے ہیں لام عین نون مادہ ہے اور با فا سے استعمال ہوا ہے لعنہ یلعنو. تو یلعنو نون ساکن لکھا ہوا ہے یہاں پر, اسے ٹھیک کر لیجئے, اس پہ پیش ڈال لیجئے. لعنہ یلعنو لعنن, اس کے معنی ہے دھتکارنا, دور کرنا. لعنت اگر اللہ کی طرف سے ہو تو مطلب ہوتا ہے اپنی رحمت سے دور کرنا, اور اگر انسان کی طرف سے ہو تو بد دعا ہوتی ہے کہ اللہ اسے رحمت سے دور کر دے. اور سورۃ الاحزاب کی آیت کا ریفرنس دیا خان صاحب نے کہ ان اللہ لعن الکافرین, بے شک اللہ نے لعنت کی کافروں پر. تو لعنہ فیل ہو گیا, پہلا سیکھا ہے, تو اس کا فائل آگے آ سکتا ہے. ہم اٹیچ ضمیر فیل کے ساتھ استعمال ہو رہی ہے تو مفعول بھی بنے گی. تو لعنہ ہم کا ترجمہ ہوا اس نے لعنت کی ان پر. اردو میں ہم پر کی پریپوزیشن استعمال کر رہے ہیں لیکن عربی میں پر کے لیے الا لفظ استعمال نہیں ہوگا بلکہ مفعول ڈائریکٹ آئے گا. آگے آ رہا ہے اللہ, تو اللہ جو ہے وہ فائل ظاہر ہو گیا. تو لعنہم اللہ, اللہ نے لعنت کی ان پر. بی کفرہم, با آپ کا حرف جر ہے اور یہاں سبب بتانے کے لیے استعمال ہوا ہے تو با سببیہ کہلائے گا, با سبب کفرہم, ان کے کفر کے. کفرہم مرکب اضافی ہے کیونکہ اٹیچ ضمیر جب اسم کے ساتھ آئے گی تو ترکیب میں وہ اٹیچ ضمیر مضاف الیہ بنے گی. یہ بہت آسان چیزیں ہیں, اچھی طرح سمجھ لیجئے. اٹیچ ضمیر جب فعل کے ساتھ آتی ہے تو مفعول بھی بنتی ہے, اٹیچ ضمیر جب اسم کے ساتھ آتی ہے تو مضاف الیہ بنتی ہے, اٹیچ ضمیر جب انا کے ساتھ آتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ منصوب ہے, اور اٹیچ ضمیر جب حرف جر کے ساتھ آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ مجرور ہے. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو آسان فارمولہ ہمارا ہے. تو بکفرہم یہ جار مجرور ہو گیا, یہ متعلق ہو گیا لعنہ فعل کے. تو لعنہ فعل اپنے فائل اسم اللہ اور مفعول ہم ضمیر اور متعلق بکفرہم سے مل کر جملہ فعلیہ بن گیا. کلیئر ہو گیا؟ تو اس کا ہم ترجمہ کریں گے, بلکہ اللہ نے ان پر ان کے کفر کی وجہ سے لعنت کی. یعنی وہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہمارے دل غلاف ہیں, ہمارے دل غلاف میں لپٹے ہوئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ بات نہیں ہے بلکہ اللہ نے لعنت کی ہے, اللہ نے اپنی رحمت سے دور کر دیا انہیں ان کے کفر کی وجہ سے. بل جسے ہم نے حرف اضراب کہا ہے, یہ مطلب پھر کیسے جملے کو کیسے جوڑا جائے گا, تو یہ حرف عطف کا کام ہی دیتا ہے زیادہ, ٹھیک ہے؟ یعنی اس کا اس کے بعد والے جملے کا اس سے سابقہ جملے سے ایک تعلق بنتا ہے. کلیئر ہو گیا؟ گویا پہلے جملے میں بیان کردہ بات کی تردید اور بعد والے جملے میں بیان کردہ بات کی توثیق ہوتی ہے. ایک جو اس کا استعمال ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. کلیئر ہو گیا؟ اس آیت کا آخری جملہ ہے فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ. اس میں فا استنافیہ ہے. قلیلًا یہاں پر صفت کا لفظ ہے, قلیل صفت ہی ہوتی ہے نا, تو منصوب آئی ہے, اور گرامر والوں کے نزدیک یہ ایک محذوف مصدر کی صفت ہے, اور محذوف مصدر جو ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے وہ مفعول مطلق ہی ہوتا ہے, اس وجہ سے یہاں پر منصوب ہے. اصل تھا ایمانن قلیلن, یعنی اگر میں جملہ آپ کے سامنے رکھوں نا کہ یؤمنون ایمانن قلیلن, وہ بہت تھوڑا ایمان لاتے ہیں, یہ اس طریقے سے ہوگا. اچھا, اب قلیلن کے بعد جو ما لگا ہوا ہے اس کے بارے میں ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعودتن, مثلا ما بعودتن, یعنی نکرہ کے بعد ما لایا جاتا ہے اس نکرہ کو مزید نکرہ کرنے کے لیے, اور اس ما کو ما ابہامیہ کہتے ہیں. یعنی قلیلم ما, قلیلم ما کا مطلب ہے کوئی تھوڑا سا, بس ذرا سا, یعنی بہت ہی تھوڑا سا. تو گویا یؤمنون یؤمنون ایمانن قلیلم ما, بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس طریقے سے اس کو جو ہے گرامیٹیکلی انالائز کیا جاتا ہے اور پھر اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے. پس وہ ایمان لاتے ہیں یا رکھتے ہیں بہت ہی تھوڑا سا ایمان. تو جب ہم اس کا اعراب اب اس کو کلوز کریں گے تو ہم کہیں گے کہ فا یہاں پر برائے استناف ہے, اور قلیلن جو ہے یہ میں جیسے عرض کر چکا ہوں یہ
مقدم ہے، صفت ہے ایک معذوف مصدر کی، یعنی جو مفعول مطلق ہے اس کی صفت بن رہا ہے، اور ما جو ہے ابہامیہ ہے، اور یومنونا فعل اور فاعل ہے۔ تو یومنونا فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جو ہے یہ جملہ فعلیہ بن رہا ہے، اسے ہم جملہ فعلیہ کہیں گے۔ اس لیے کہ اگر شروع میں اسم آ جائے تو اگر وہ مرفوع اسم ہو تو پھر جملہ اسمیہ بنتا ہے، ذہن میں رکھیے گا، منصوب اسم ہو تو جملہ فعلیہ ہی رہتا ہے۔ یہ بات آپ نے اچھی طرح ذہن میں رکھنی ہے۔ یہ جو اعراب میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، اس میں ایک رائے اس قلیلاً کے حوالے سے یہ دی گئی ہے کہ یہ ظرف کا نائب ہے، یعنی قلیلاً جو ہے یہ ایک ظرف ہے، اس کا نائب ہے، اس کی جگہ پر آ رہا ہے۔ یعنی اصل میں تھا یہ مدتاً قلیلتاً، مدتاً قلیلتاً یعنی زماناً قلیلاً، ایک رائے یہ دی ہے، کلیئر ہو گیا۔ اور ایک رائے ماں کے حوالے سے یہ بھی کی گئی ہے، اسی اعراب میں لکھا گیا ہے کہ یہ ماں نافیہ اور جملہ کو یوں بنتا ہے کہ فما یؤمنون قلیلاً ولا کثیراً، صحیح ہے، ما یؤمنون قلیلاً ولا کثیراً۔ تو یہ ذرا لمبی بات ہو جائے گی، لیکن آسان جو ہے وہ یہی ہے کہ ایک پیٹرن آپ کو اگر مثلاً ما بعودتاً کے حوالے سے سمجھ میں آ گیا تو آپ اس ما کو ما ابہامیہ ہی مانیں اور آسانی سے اس کو ٹرانسلیٹ کر لیں۔ تو الحمدللہ آیت مکمل ہو گئی، چلتے ہیں ترجمے کی طرف۔ وقالوا قلوبنا غلف، اور انہوں نے کہا ہمارے دل غلاف میں ہیں، ٹھیک ہے نا، غلاف میں محفوظ ہیں۔ بل لعنہم اللہ بکفرہم، بلکہ اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان پر لعنت کر دی۔ فقلیلا ما یؤمنون، پس وہ بہت کم ایمان لاتے ہیں۔ اگلے پیج پر آپ اعراب کو دیکھ لیں گے، انہوں نے قلیلا کو بالکل مفعول مطلق جو ہے نائب بنایا، یعنی مصدر سے نائب ہے یہ، کیونکہ صفت ہے، یعنی ای یؤمنون ایمانن قلیلا، اور ماں کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ ماں زائدہ ہے لتاکید معنی، یعنی تاکید کے لیے آتا ہے نا، تو پھر ماں کو ابہامیہ جو ہے وہ کہا جاتا ہے، اور یہ تاکید کے لیے زائد استعمال کیا جاتا ہے۔ اگلے پیج پہ جملوں کا اعراب ہے، اور اس میں جو جملہ ہے نا بل لعنہم اللہ، اس کو انہوں نے استنافیہ یا اعتراضیہ کہا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی آپ کے سامنے چیز آ جائے گی۔ اور آخری سکرین جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے تفسیر جلالین سے، تو اسے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ الحمدللہ، یہاں بھی آپ دیکھیں گے تھوڑا سا، تو ماں کے بارے میں لکھا ہے کہ تاکید قلت کے لیے زائدہ ہے۔ تو الحمدللہ ہماری آیت نمبر 88 مکمل ہو گئی جی، ایک مختصر آیت تھی اس لیے جلدی بھی مکمل ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر میں نئی آیت کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ قرآنی نبض حياتي، قرآنی طهر ذاتي، قرآنی عصمة أمري، قرآنی طوق نجاتي، قرآنی نبض حياتي، قرآنی طهر ذاتي، قرآنی عصمة أمري، قرآنی